4 जज बैठ के तो करोड़ों लोगों के मैंडेट वाले वजीर आज़म को चलता करते हैं। और किसकी वजह, कौन पीछे उनके? उसके पीछे जनरल बाजवा और जनरल फैज है। आलाकार कौन है? आलाकार साकिर निसार है, खोसा है, वो पनामा वाला बेंच है, इजाजुल हसन है। नवाज शरीफ की जनरल बाजवा और जनरल फैज पर एक बार फिर नाम लेकर तनकीद। पनामा बेंच वाले जजेस का भी जिक्र। पार्टी इजलास से खिताब में कहा, 4 जज आवामी मैंडेट वाले वज़ीर-ए-आज़म को मिनटों में छुट्टी कराकर जेल में डाल देते हैं। मियां नवाज शरीफ का पार्टी के इजलास से वीडियो लिंक खिताब कहते हैं। इसके पीछे जनरल बाजवा और जनरल फैज थे और जनरल बाजवा और जनरल फैज के आलाकार साकिब निसार और आसिफ सईद खोसा और पनामा वाला बेंच है। इन लोगों ने आज पाकिस्तान का ये हशर कर दिया है। आज गरीब रोटी को तरस रहा है। आवाम रोटी खाएं, बिजली का बिल अदा करें या दवाई खरीदें। हमारा तो 1 मिनट में एहतसाब होता है, क्या मुल्क कौम को इस हाल को पहुंचाने वालों का एहतसाब भी होगा? इंतकाम की कोई ख्वाहिश नहीं, लेकिन मुल्क को इस हाल तक पहुंचाने वालों को कैफर किरदार तक ज़रूर पहुंचाएंगे। पीडीएम मुल्क को डिफ़ॉल्ट से ना बचाती तो आज मुल्क में पेट्रोल 1000 रुपये लीटर होता। हमने अपने सियासी सरमाया दाव पर लगाकर पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से बचाया। रिक्वेस्ट है इलेक्शन कमीशन से कि इलेक्शन स्केड्यूल दे दे, इलेक्शन डेट का ऐलान कर दे, ताकि हम इन मसाइल से निकल सकते हैं, हम अपना इलेक्शन कैंपेन शुरू कर सकते हैं। एक तरफ हमारा मुआशी बहरान है, एक सियासी बहरान है, कोई माने या ना माने। अगर लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिली तो जरदारी साहब से कहूँगा मेरे हाथ खोल दें। बार बार गुजारिश कर रहा हूँ, हमें इलेक्शन की तारीख ने। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की फैसलाबाद ओकाड़ा में गुफ्तगू। कहा, नवाज शरीफ की वापसी का हमारा मुतालबा बहुत पुराना है। पीपल्स पार्टी ने 2007 में शहीद बेनज़ीर भुट्टो को दफना कर भी इलेक्शन लड़ा था, इसलिए पीपल्स पार्टी को दीवार के साथ नहीं लगाया जा सकता। पीपल्स पार्टी ने 2009 में मुल्क के ख़राब माशी हालात और महंगाई पर काबू पाकर गरीब आवाम को रिलीफ दिया था। ऐसा नहीं कि चेयरमैन पीटीआई को बंद करने से मुल्क के मसाइल हल हो गए। एक तरफ माशी और सियासी बहरान है, कोई माने या ना माने लॉ एंड ऑर्डर और दहशतगर्दी की सूरत में चैलेंजेस का सामना है। हमें आवाम पर ज़्यादा बोझ नहीं डालना चाहिए। राजा रियाज नून लीग को मुबारक, नून लीग राजा रियाज को मुबारक। रोटी कपड़ा मकान की अब भी आवाम को ज़रूरत है। कल एक जज साहब रिटायर हुए हैं, उन्हें प्लॉट मिल जाएगा। क्या गरीब आदमी सारी ज़िंदगी मेहनत करके ऐसा प्लॉट हासिल कर सकता है? 18 माह की हुकूमत में पता चल गया कि इस्लामाबाद के बाबुओं से गरीबों के लिए पैसा निकलवाना मुश्किल है। मरियम नवाज की ज़ेर सदारत पार्टी का ग्रैंड मशावरत इजलास। नवाज शरीफ की वीडियो लिंक के जरिए इजलास में शिरकत। इस्तकबाल के लिए सहूलत सेंटर कायम करने का फैसला। मरियम नवाज ने अरकान को नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से तैयारियों पर ब्रीफिंग दी। कहा, 21 अक्टूबर को आवाम नवाज शरीफ का तारीखी इस्तकबाल करके पनामा और इकामा के ड्रामा साजों को हमेशा के लिए दफन कर देंगे। हमजा शहबाज ने कहा, नवाज शरीफ के वज़ीर-ए-आज़म बनने का मतलब महंगाई के अजाब को कम करना है। एहसन इकबाल बोले, आवाम का मजबूत मैंडेट पाकिस्तान के खिलाफ होने वाली साजिश के असरात ख़त्म करने में मददगार साबित होगा। राना सनाउल्लाह कहते हैं, जमहूरियत नाकाम नहीं हुई, जमहूरियत को नाकाम बनाया गया। नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश असल में आवाम और पाकिस्तान के खिलाफ साजिश है। टैक्स बढ़ाकर 20% करना होगा। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ की न्यूयॉर्क पहुंचने पर मीडिया से गुफ्तगू। कहा, टैक्स के निज़ाम को बेहतर करना होगा, तभी आम आदमी पर बोझ कम होगा। आलमी मंडी में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों की बुनियाद पर मुल्क की पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का तयन होता है। मुल्क में सरमायाकारी के लिए महफूज और साजगार माहौल ज़रूरी है। सिविलियन इदारों को मजबूत बनाना हमारी तरजीह है। नवाज शरीफ की क़यादत में इंशाअल्लाह पाकिस्तान के अंदर तेल और गैस के साथ साथ आबी ज़खायर, उनसे बिजली पैदा करनी होगी और शमसी तवानाई के ऊपर भरपूर तवज्जो देनी होगी। शहबाज शरीफ लंदन से पाकिस्तान के लिए रवाना। साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान पहुंचकर नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारियों का जायजा लेंगे। शहबाज शरीफ ने लंदन में 1 महीना क़याम किया।
روانگی سے قبل گفتگو کرتے ہوئے کہا زرعی انقلاب اور شمسی توانائی کے منصوبے ترجیح ہوں گے. نواز شریف منصوبوں کو عملی جامہ پہنائیں گے, مہنگائی میں کمی کے ٹھوس اقدامات کریں گے. نواز شریف میرے انتخابی حلقے کا فیصلہ کریں گے. مریم نواز اگلے ہفتے لندن روانگی کے لیے تیار. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا 2 سینئر ججز کی مشاورت سے بینچ تشکیل دینے کا اعلان. پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کیس کی سماعت 3 اکتوبر تک ملتوی. فریقین کو 25 ستمبر تک جواب جمع کرانے کا حکم. سپریم کورٹ کے 15 رکنی فل کورٹ نے ایکٹ کے خلاف درخواستوں کی سماعت کی. 7 گھنٹوں کی لائیو نشریات سے تاریخ رقم. چیف جسٹس نے ریمارکس میں کہا از خود نوٹس کے اختیارات چھوڑنے کو تیار ہوں. ایسے اختیارات نہیں چاہتا جن سے عدلیہ کی آزادی کمپرومائز ہو یا مفاد عامہ کی آڑ میں ذاتی ایجنڈے کو پروان چڑھایا جائے. اگر فل کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کے تحت حکم امتناعی برقرار رکھتی ہے تو بطور چیف جسٹس انہیں ہی فائدہ ہوگا. چیف جسٹس نے سوال کیا کہ رولز کو چھوڑیں, آئین کی بات کریں. کیا آپ چیف جسٹس کو کسی کے سامنے جواب دہ نہیں بنانا چاہتے؟ ہم اس قانون سے بھی پہلے اوپر والے کو جواب دہ ہیں. آپ کا آئین سپریم کورٹ سے نہیں اللہ کے نام سے شروع ہوتا ہے. جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ کیا اس طرح کے اختیارات پر سادہ قانون کے بجائے آئینی ترامیم نہیں ہونی چاہیے؟ جسٹس منیب اختر نے سوال کیا کہ کیا پارلیمنٹ اپنا قانون سازی کا اختیار استعمال کرتے ہوئے عدلیہ میں مداخلت کر سکتی ہے؟ جسٹس منصور علی شاہ نے سوال کیا کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ یہ قوانین خود بنا لے تو ٹھیک ہے, پارلیمنٹ کرے تو غلط ہے. عوام پارلیمنٹ کے ذریعے ہمیں کہیں کیس 14 دن میں مقرر کریں تو کیا وہ غلط ہوگا؟ ہم نے بھی تو تھوڑی غلطیاں کر لی. ہمیں دیکھیں ہمارا پرابلم یہ ہو گیا نا, بڑی بن گئی ہے اور تکبر. ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں, مجھ سے غلطیاں ہوئی ہیں, مان لیں غلطیاں ہوئی ہیں, ٹھیک ہے. ہم نے ایسی چیزیں کی ہیں, ہم نے جسٹیفائی کیے ملٹری ٹیک اوورز کو, مان لے غلطی کی ہے, ٹھیک ہے. ادروائز آئین کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اگر ججمنٹ لا ہم اس کو رکھ لیں گے اپنے اوپر تو وہ تو پھر آئین تو گیا, پھر وہ تو سارے ججز تھے, انہوں نے سب نے انڈورس کر دیا. میں نہیں مانوں گا اس کو کیونکہ میں نے حلف نہیں اٹھایا ہے. مان لیں ہم نے غلطیاں کی ہیں. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا ہم نے مارشل لا کی توسیع کی. ذوالفقار بھٹو کیس ہم سے غلطیاں ہوئی, ہاں ہم نے غلطیاں کی. ریکارڈنگ ہوا اور اس میں بھی ہم نے غلطیاں کی. ریکارڈنگ کے معاملے پر سپریم کورٹ نے از خود نوٹس لیا اور اس فیصلے کے نتیجے میں پاکستان کو $6 ارب کا نقصان برداشت کرنا پڑا. عوامی رائے سے انکار نہیں کیا جا سکتا, اس کا غلط استعمال کیا گیا. ہمیں ملک کا بھی سوچنا چاہیے. درخواست گزار کو ہماری فکر پڑی ہے. فل کورٹ اجلاس 2019 سے اب تک نہیں ہوا اور زیر التوا مقدمات 40 سے 60 ہزار ہو گئے. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ ہم نے اگر یہ سب کام نہیں کرنے تو سرکار سے پیسہ کیوں لے رہے ہیں. اٹارنی جنرل نے کہا کہ ایکٹ کی دفعہ 2 کے تحت چیف جسٹس کے اختیارات کو تقسیم کیا گیا, جس پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ یہ کہیں کہ چیف جسٹس کا بوجھ بانٹا گیا. اٹارنی جنرل نے چیف جسٹس کو کہا کہ بالکل آپ نے بہترین طریقے سے بتا دیا. جب زیادہ دماغ ایک ساتھ بیٹھ کر کام کریں گے تو کام زیادہ شفافیت سے ہوگا. چیف جسٹس نے کہا کہ ضروری نہیں بار بار پارلیمنٹ پر سوال اٹھایا جائے. اگر سپریم کورٹ میں اتنے مقدمے زیر التوا نہ ہوتے تو شاید پارلیمنٹ یہ نہ کرتا. پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کیس کی سماعت کے دوران جسٹس عائشہ ملک نے ریمارکس دیے کہ ایکٹ کی سیکشن 5 میں اپیل کا حق دیا گیا ہے. اس پر کیا کہیں گے؟ اگر ہم نے فل کورٹ پر کیس کا فیصلہ کر لیا تو قانون درست قرار دیا جائے تو اپیل کا حق کہاں جائے گا؟ وکیل درخواست گزار نے کہا کہ میں اس پر دلائل دوں گا. جسٹس مسرت ہلالی نے سوال کیا کہ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس قانون سازی سے چیف جسٹس کے اختیارات کو ختم کر دیا گیا ہے؟ جسٹس جمال مندوخیل نے استفسار کیا کہ کیا چیف جسٹس پاکستان کے اختیارات کو واپس لیا گیا ہے اور سپریم کورٹ کے اختیارات کو ختم کیا گیا ہے؟ کیا فوجی عامر کا قانون درست ہے یا پارلیمنٹ کی گئی قانون سازی درست ہے؟ اٹارنی جنرل نے دلائل میں کہا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے ذریعے سارے اختیارات اس عدالت کے اندر ہی رکھے گئے ہیں. کئی ممالک میں عدلیہ کے اختیارات سے متعلق قانون بنانے کا اختیار حکومت کے پاس ہے. ایکٹ آف پارلیمنٹ اور قانون میں کوئی فرق نہیں. پارلیمنٹ نے شفافیت لانے کے لیے پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون بنایا. پارلیمنٹ کو قانون سازی کا اختیار ہے یا نہیں یہ طے کرنا ہائی کورٹ کا اختیار ہے. وفاقی حکومت کی پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ
کے خلاف درخواستیں مسترد کرنے کی استدعا۔ جمع کرائے گئے جواب میں کہا گیا پارلیمنٹ کے قانون کے خلاف درخواستیں ناقابل سماعت۔ پارلیمنٹ آئین کے آرٹیکل 191 کے نیچے قانون سازی کرنے کے مجاز ایکٹ سے عدلیہ کی آزادی متاثر نہیں ہوتی۔ سپریم کورٹ کا کوئی اختیار واپس نہیں لیا گیا۔